ईरान के खिलाफ तमाम अहदाफ हासिल होने तक जंग जारी रहेगी। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप कहते हैं कि ईरान को न्यूक्लियर हथियार हासिल करने की इजाज़त हरगिज़ नहीं देंगे। असल हुक्मरान मारे जा चुके, ईरान में रजीम चेंज हो चुकी, ईरानी क़यादत और फ़ौज को ख़त्म कर दिया है। ईरान के खिलाफ अमरीका के 13 फ़ौजी मारे गए। 4 हफ्तों में अमरीकी फ़ौज ने बेहतरीन कामयाबियाँ हासिल की। ईरान अमरीका को निशाना बनाने के लिए मिसाइल तैयार कर रहा था। ईरान ने अमेरिका के साथ सीज़ फायर की दरख्वास्त कर दी। ट्रंप का बड़ा दावा। सोशल मीडिया पर जारी पैगाम में लिखा, ईरानी रजीम के सदर ने हमसे सीज़ फायर की दरख्वास्त की है। सदर अपने साथियों से ज़्यादा समझदार और ज़हीन हैं। ईरान अगर आबनाए हरमज़ खोल दे तो सीज़ फायर पर गौर कर सकते हैं। आबनाए हरमज़ खुलने तक ईरान पर हमले जारी रहेंगे। बात ना मानी गई तो ईरान को पत्थर के दौर में पहुंचा देंगे। अभी हम ईरान पर हमलों में मसरूफ़ हैं। ईरान ने अमरीकी सदर का जंगबंदी की दरख्वास्त का दावा मुस्तरद कर दिया। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची कहते हैं, ईरान ने सीज़ फायर के लिए किसी को दरख्वास्त नहीं दी। ईरान से मंसूब 5 निकाती मुबैना मनसूबा क़यास आराई है। तर्जमान ईरानी वज़ारत ख़ारजा इस्माइल बक़ाई ने कहा कि दुनिया में अब कोई भी अमरीकी सिफारतकारी पर एतमाद नहीं कर सकता। ईरान सिफारतकारी के लिए तैयार नहीं। ट्रंप के बयानात से हरमज़ नहीं खुलेगी। पासदारान इनक़लाब का ऐलान। अमरीकी नायब सदर JD वैंस का सालिसों के जरिए ईरान को सख्त पैगाम। खबर एजेंसी के मुताबिक अमरीकी नायब सदर JD वैंस ने ईरान तनाज़े पर पाकिस्तानी सालिसकारों से बातचीत की। अमरीकी सदर ने पैगाम भेजा कि कुछ मुतालबात पूरे होने पर जंगबंदी के लिए तैयार हैं। मुतालबात में आबनाए हरमज़ को दोबारा खोलना भी शामिल है। JD वैंस के मुताबिक सदर डोनाल्ड ट्रंप का सब्र जवाब दे रहा है। जब तक ईरान मुआहदा नहीं करता, ईरानी इंफ्रास्ट्रक्चर पर हमले जारी रखेंगे। ईरान की साजिशों के जरिए अमरीकी पैगामात मौसूल होने की तस्दीक। तर्जमान ईरानी वज़ारत ख़ारजा इस्माइल बक़ाई ने तस्दीक करते हुए कहा कि अमरीका के साथ बराह रास्त मुज़ाकरात नहीं हो रहे। अमरीकी नायब सदर JD वैंस ने ईरान तनाज़े पर गुज़श्ता रोज़ पाकिस्तानी सालिसकारों से बात की। अमरीकी मीडिया के मुताबिक ईरानी हुकूमत जंग के खात्मे के लिए संजीदा मुज़ाकरात में शामिल होने को तैयार नहीं। ईरान अमरीकी अवाम के खिलाफ कोई दुश्मनी नहीं रखता। ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान ने अमरीकी अवाम के नाम पैगाम में लिखा, मौजूदा हक़ाइक़ से भी ईरान को ख़तरे के तौर पर पेश करना मुताबिकत नहीं रखता। ईरान को ख़तरा बनाकर पेश करना दरअसल ताकतवर क़ुव्वतों के सियासी और मुआशी मफादात का नतीजा है। मकसद असलहे की सनत जारी रखना और स्ट्रेटेजिक मंडियों पर कंट्रोल कायम कर रखना है। ईरान के अहम इंफ्रास्ट्रक्चर पर हमला दर हकीकत ईरानी अवाम को निशाना बनाना है। इसराइल के ईरान पर शदीद हमले। साबिक़ वज़ीर ख़ारजा कमाल क़राज़ी ज़ख्मी, अहलिया शहीद हो गई। इसराइली फ़ौज ने रात गए ईरान पर शदीद हमले किए। सुप्रीम लीडर के मुशीर और साबिक़ वज़ीर ख़ारजा कमाल क़राज़ी ज़ख्मी हो गए। उनकी अहलिया जाम शहादत नोश कर गई। इसराइली फ़ौज ने तेहरान में कमाल क़राज़ी के घर पर हमला किया। इसराइली हमलों में सरकारी इंफ्रास्ट्रक्चर को भी निशाना बनाया गया। हमले में ज़ख्मी होने वाले डॉक्टर क़राज़ी को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। ईरान का जवाबी वार। इसराइल और अमरीकी तंजीबात पर हमले। ईरान और हिज़्बुल्लाह ने जारहियत के जवाब में इसराइल पर मिसाइल दाग दिए। तल अवीव समेत मुख्तलिफ इलाकों में मिसाइलों की बारिश। तल अवीव के मुख्तलिफ इलाकों में मिसाइल गिरने से मकानात और गाड़ियों को नुकसान पहुंचा। तल अवीव में खतरे के सायरन बज उठे। सायरन सुनकर बंकर्स की तरफ दौड़ने वाले 6 इसराइली भगदड़ में जख्मी, एक हलाक हो गया। ईरान के हमलों से इसराइली बंकर्स को भी नुकसान। मशरिक़ वस्ता की सूरत हाल। फ्लाइट ऑपरेशन बुरी तरह मुतासिर। ईरान और अमरीका इसराइल जंग की वजह से मज़ीद 64 परवाज़ें मनसूख।
اسلام آباد سے سب سے زیادہ پروازیں متاثر ہوئیں، کراچی دوسرے نمبر پر رہا۔ PIA، ایئر بلو، ایئر عربیہ، ایران ایئر، قطر سمیت دیگر ایئر لائنز کی فلائٹ شامل ہیں۔ ایئرپورٹ ذرائع کے مطابق پاکستان سے 33 دن کے دوران مشرق وسطیٰ کی مجموعی منسوخ پروازوں کی تعداد 2592 ہو گئی۔ وزیراعظم محمد شہباز شریف کہتے ہیں وفاقی حکومت معیشت کے استحکام، ترقی اور عوامی فلاح کے لیے پرعزم ہے۔ دنیا کے کئی ممالک کو اشیاء ضروریہ کی طلب اور رسد برقرار رکھنے میں مشکلات کا سامنا ہے۔ پاکستان نے مشکل صورتحال کو مؤثر حکمت عملی سے کامیابی سے سنبھالا۔ وزیراعظم کی زیر صدارت کفایت شعاری جائزہ اجلاس۔ وزیراعظم محمد شہباز شریف کی عالمی قیمتوں میں اضافے کے پیش نظر درمیانی اور طویل مدتی حکمت عملی مرتب کرنے کی ہدایت۔ چین کی اطاعت میں پاکستان اور افغان طالبان کے درمیان مذاکرات کا دوبارہ آغاز ہو گیا۔ سفارتی ذرائع کے مذاکرات کی تصدیق کر دی۔ ذرائع کے مطابق کراچی میں افغان طالبان، چین اور پاکستان کے سہ فریقی مذاکرات کا پہلا دور ختم۔ مذاکرات اعلیٰ سطح کے ورکنگ لیول پر ہوئے۔ ایڈیشنل سیکرٹری خارجہ علی اسد گیلانی نے پاکستانی وفد کی قیادت کی۔ سینئر چینی حکام اور افغان طالبان رجیم کے اعلیٰ حکام بھی دو طرفہ مذاکرات میں شریک ہوئے۔ سیکیورٹی فورسز کی خیبر پختونخوا میں 2 کامیاب آپریشنز۔ ISPR کے مطابق آپریشن میں بھارتی حمایت یافتہ 13 دہشت گرد جہنم واصل انٹیلیجنس بیسڈ کارروائیاں ضلع خیبر اور بنوں میں کی گئیں۔ پہلی کارروائی خیبر کے علاقے بارہ میں انٹیلیجنس بیس پر کی گئی۔ شدید فائرنگ کے تبادلے میں 10 دہشت گرد مارے گئے۔ خفیہ اطلاعات کی بنیاد پر دوسرا آپریشن بنوں میں کیا۔ سیکیورٹی فورسز نے جھڑپ کے دوران 3 خارج کو ہلاک کر دیا۔ علاقے میں مزید دہشت گردوں کی تلاش کے لیے سینیٹائزیشن آپریشن جاری ہے۔ عزم استحکام کے تحت دہشت گردوں کے خلاف کارروائیاں جاری ہیں۔ دہشت گردوں سہولت کاروں کے مکمل خاتمے تک کارروائیاں جاری رہیں گی۔ بلوچستان کے مختلف علاقوں میں تیز بارشوں اور سیلابی ریلوں نے تباہی مچا دی۔ قلعہ عبداللہ، گلستان اور جنگل پیر علی زئی کے کئی مقامات پر سیلابی ریلوں نے تباہی مچا دی۔ چمن میں مسافر وین اور ٹرک سیلابی ریلوں میں بہہ گئے۔ تحصیل گلستان کے علاقے حبیب زئی میں ٹرک سیلابی ریلوں میں بہہ گیا۔ مسافر وین بھی ریلے کی نظر ہو گئی۔ 15 مسافر سوار تھے۔ مسافر وین کی تلاش کے لیے ریسکیو آپریشن جاری۔ قلعہ عبداللہ میں اونچے درجے کا سیلاب۔ وزیراعظم محمد شہباز شریف سے عالمی ڈیجیٹل آپریٹر ویون گروپ کے CEO کان ترزی اوغلو کی وفد کے ہمراہ ملاقات۔ شہباز شریف نے کہا کہ حکومت ڈیجیٹل آپریٹرز انڈسٹری میں سرمایہ کاروں کو سہولت فراہم کرنے کے لیے پرعزم ہے۔ کیش لیس معیشت کے حصول کے لیے انفارمیشن ٹیکنالوجی کا استعمال حکومت کی ترجیحات میں شامل ہے۔ CEO ترزی اوغلو نے کہا کہ وزیراعظم نے تمام شعبوں میں سرمایہ کاری کو بڑھانے کے لیے بہت مؤثر اقدامات کیے ہیں۔ بلاول بھٹو کی جمعیت علماء اسلام کے سربراہ مولانا فضل الرحمان سے ملاقات۔ باہمی دلچسپی اور سیاسی امور پر بات چیت۔ ذرائع کے مطابق ملاقات میں 28ویں ترمیم پر بحث کی گئی۔ کشمیر اور گلگت بلتستان کے الیکشن امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ فریقین میں مزید مشاورت جاری رکھنے کا اعلان۔ پیپلز پارٹی کی جانب سے مولانا کی بعض باتوں پر اتفاق۔ مولانا فضل الرحمان نے کہا کہ عجلت میں کی گئی قانون سازی پارلیمان کی ساکھ متاثر کرتی ہے۔ کراچی کے مختلف علاقوں میں رم جھم سے موسم خوشگوار۔ کراچی میں آج سے تیز ہواؤں کے ساتھ موسلا دھار بارش کا امکان۔ آیا چندری گڑھ روڈ، صدر، ایم جناح روڈ، ملیر، کورنگی سمیت دیگر علاقوں میں بارش۔ ڈیفنس، شاہ فیصل کالونی اور دیگر علاقوں میں بھی ہلکی بارش۔ آج سے 4 اپریل کے دوران کراچی سمیت سندھ کے دیگر اضلاع میں بارش متوقع۔ سکھر، خیرپور، کشمور، جیکب آباد، حیدرآباد اور دیگر مقامات میں بھی بارش کا امکان۔
اور 50 سال بعد انسانوں کی چاند کے قریب واپسی، ناسا کا آرٹیمس 2 راکٹ تاریخی مشن روانہ۔ یہ مشن 50 سال بعد انسانوں کو دوبارہ چاند کے قریب لے جائے گا۔ 4 خلابازوں پر مشتمل عملہ 10 روزہ مشن میں تقریباً 6,85,000 میل کا سفر طے کرے گا۔ 4 خلابازوں پر مشتمل مشن چاند کے گرد چکر لگائے گا اور پھر زمین پر واپس آئے گا۔ یہ مشن چاند پر لینڈنگ نہیں کرے گا۔ کرسٹینا کوچ، وکٹر گلوور، جیریمی ہینسن ڈیپ اسپیس کا سفر کریں گے۔